अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान ओवरसीज चैनल। मैं नसीर अहमद हूं और कैलिफोर्निया से बोल रहा हूं। अगस्त 2016 में मैं पाकिस्तान से वापस लॉस एंजलिस आ रहा था। मेरी फ्लाइट थी इस्लामाबाद से बीजिंग और बीजिंग से फिर नॉन स्टॉप फ्लाइट लॉस एंजलिस। जब मैं जहाज में सवार हुआ तो मेरा मूड कुछ उदासी टाइप था। जब आप पाकिस्तान से वापस आते हैं तो एक उदासी सी छा जाती है। दिल में आता है कि न जाने अब अपनों से मुलाकात कब हो। हम इतनी दूर रहते हैं, पाकिस्तान की तो हवा भी यहाँ तक नहीं पहुँचती। तो मैं चुप करके अपनी सीट पे बैठ गया। मेरे साथ एक मिडिल एज्ड जवान आदमी बैठा हुआ था, काफ़ी एथलेटिक लोग। तो मैं वैसे भी किसी को बॉदर नहीं करता कि किसी की प्राइवेसी को क्यों इंट्रूड करूं। तो मैं चुप करके बैठा हुआ था। हम बीजिंग तक लंबी फ्लाइट है वो भी। तो जब मैं बीजिंग पहुंचा और वहां पे प्लेन चेंज किया तो फिर वहां से लॉस एंजलिस के लिए फ्लाइट रवाना हुई। तो मेरे साथ इत्तफाकन वही साहब जो इस्लामाबाद से बीजिंग तक थे, वही मेरे पास बैठे हुए थे। और हम एक ऐसी जगह पे बैठे हुए थे जहां पे सिर्फ 2 सीट्स होती हैं। तो सिर्फ मैं और वो साहिब थे। जब फ्लाइट ने टेक ऑफ किया तो कुछ देर के बाद मैं सो गया। कहीं किसी जगह पे मेरी आंख खुली तो प्लेन में अंधेरा था, उन्होंने लाइट्स ऑफ कर दी हुई थी और लोग रिलैक्स कर रहे थे। तो मेरी आंख खुली तो मैंने, जो मेरे पास साहब बैठे हुए थे, मैंने उनसे पूछा कि इन्होंने खाना नहीं दिया अभी तक। वो मुझे कहने लगे कि वो खाना लेके आए थे, लेकिन आप सो रहे थे। तो मैं वहाँ से उनको एक्सक्यूज़ करके उठा। तो मैंने उनसे कुछ स्नैक्स वगैरह लिए और वापस आके बैठ गया। चूँकि मैं अब फ्रेश फील कर रहा था तो उन साहब ने मुझसे पूछा कि आप कहाँ रहते हैं। मैंने कहा कि मैं लॉस एंजलिस एरिया में रहता हूँ। कब से रहते हैं, मैंने बता दिया कि मैं बहुत अरसा से रहता हूँ। फैमिली के बारे पूछा, मैंने बता दिया। तो मैंने उनसे पूछा कि आप कहाँ पे रहते हैं। वो कहते हैं कि मैं तो पाकिस्तान में रहता हूँ, लेकिन मेरी फैमिली जो है वो लॉस एंजलिस के एरिया में रहती है। लॉस एंजलिस का एक हैमलेट है ला कनाडा, बहुत एक्सपेंसिव जगह है। वो कह रहे हैं कि मेरी बीवी और 2 बच्चे वहाँ पे रहते हैं। तो मेरे बच्चे स्कूल जाते हैं क्योंकि उस सिटी का स्कूल सिस्टम बहुत अच्छा है, हाई एंड सिटी है एलए में। तो मैंने यूं ही उनसे पूछ लिया, मैंने कहा कि आपकी फैमिली अगर यहाँ पे रहती है तो आप क्यों पाकिस्तान में रहते हैं। वो कहने लगे कि मैं पाकिस्तानी फौज में हूं। तो मैंने, एक नेचुरल सा क्वेश्चन था, मैंने कहा आप फौज में क्या करते हैं। तो वो कहने लगे कि मैं फौज में ब्रिगेडियर हूं। ब्रिगेडियर बड़ा हाई रैंकिंग ऑफिसर होते हैं और वो बहुत जवान लगते थे। तो बातचीत शुरू हो गई। तो मैंने इत्तफाकन पूछ लिया कि आपकी पोस्टिंग कहाँ पे है। तो वो कहने लगे कि मैं जीएचक्यू में हूं। मैंने कहा ये तो अच्छी जॉब है आपकी। तो फिर वो बताने लगे कि मैं अपनी फैमिली को विजिट करने जा रहा हूं और मैं अ, सोच रहा हूं कि मैं फौज से रिज़ाइन करके तो अपनी फैमिली के साथ रहूं, क्योंकि मैं अब उनसे अलग नहीं रहना चाहता। मैंने कहा ये अंडरस्टैंडेबल है बात। तो वो आप, मैंने कहा कि आपकी तो जॉब
بہت ہائی اینڈ قسم کی جاب ہے اور آپ اتنے ینگ ہیں، آپ کا تو فیوچر بہت برائٹ ہے۔ تو وہ بتانا شروع ہو گئے کہ ہاں کافی مراعات ہیں، وہ اپنی گھر کی باتیں بتانی شروع ہو گئے کہ میرے پاس 16 ملازمین کی اجازت ہے مجھے فوج کی طرف سے، لیکن میں نے صرف 4 رکھے ہوئے ہیں کیونکہ میں اکیلا ہوں، میری فیملی یہاں پہ ہے، تو مجھے 16 کی ضرورت نہیں۔ تو وہ مجھے پوچھنے لگے کہ یہاں پہ میں کیا کر سکتا ہوں آ کے۔ میں نے ان سے کہا کہ جو یہاں پہ امریکن لائف سٹائل ہے اس میں آپ کا فوجی ہونا تو میٹر نہیں کرے گا، آپ کو کوئی پروفیشنل ہونا پڑتا ہے کوئی اچھی جاب لینے کے لیے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں فیصلہ کر چکا ہوں کہ میں نے ریزائن کر کے تو یہاں پہ آ جانا ہے۔ مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہاں پہ آ جائیں گے تو آپ کریں گے کیا؟ وہ کہنے لگے کہ میں کوئی جاب کر لوں گا۔ میں نے کہا کہ آپ کے ذہن میں کسی قسم کی کوئی جاب ہے؟ کہتے ہیں کہ میں سیکیورٹی گارڈ کی جاب کر لوں گا۔ میں حیران رہ گیا سن کے کہ پاکستان کی فوج کا ایک بریگیڈیئر یہاں پہ امریکہ میں آ کے سیکیورٹی گارڈ بننے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے اپنا نام بھی مجھے بتایا، میں جو آپ کو ابھی نہیں بتاؤں گا۔ تو میں ان کو ایک طرح سے ڈسکریج کر رہا تھا۔ وہ مجھ سے انفارمیشن لینا چاہ رہے تھے اور میں ان کو ڈسکریج کر رہا تھا کہ خدارا آپ یہ کام نہ کریں، آپ کی اتنی باوقار باعزت نوکری ہے، آپ کے انڈر اتنے لوگ کام کرتے ہیں، آپ کی عزت ہے، یہاں پہ آ کے آپ ایک سیکیورٹی گارڈ کی جاب کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ منیمم ویج کی جاب ہے، اس میں تو آپ کا گزارا بھی نہیں ہو سکتا۔ اور میں ویسے بھی سوچ رہا تھا کہ ایک فوجی بریگیڈیئر یہاں پہ لا کینیڈا میں اپنی فیملی کو کیسے افورڈ کر سکتا ہے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے اپارٹمنٹ کا رینٹ $3,500 ہے، $3,500 اے منتھ جسٹ رینٹ، اور اس کے اوپر اخراجات تو اس سے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ میں ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ یہ فیصلہ لینے سے پہلے یا یہ فیصلہ کرنے سے پہلے آپ کئی بار سوچ لیں، کیونکہ آپ کی زندگی یہاں پہ وہ نہیں ہوگی جو آپ کی زندگی پاکستان میں ہے ایز اے بریگیڈیئر۔ وہ ان کے خیالات اور میرے خیالات ملتے نہیں تھے۔ میں ان کو اس کام سے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، وہ مجھ سے انفارمیشن لینا چاہ رہے تھے کہ یہ کام کیسے ہو سکتا ہے۔ تو وہ ایک ڈرائینس سی پیدا ہو گئی گفتگو میں، تو ہم نے آپس میں بات چیت کرنی بند کر دی۔ بند نہیں، ہم نے آپس میں مزید بات چیت نہیں کی۔ اب مجھے یہ نہیں پتا، یہ 2016 کی بات ہے، اب 2022 ہے، مجھے نہیں پتا کہ وہ آج کل کہاں ہوں گے۔ وہ ادھر آ چکے ہیں، شاید آ چکے ہوں، کیا کرتے ہیں، کیسے ہوں گے، مجھے نہیں پتا۔ لیکن میں صرف یہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا کہ آپ اندازہ کریں پاکستانی فوج کے اعلیٰ افسروں کی مینٹیلٹی، کہ ان کے ذہن میں پاکستان کی وہ اہمیت نہیں جتنی ویلیو ان کے لیے امریکہ کی ہے۔ تو مجھے وہ کہنے لگے کہ آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کیونکہ آپ کے بچے کامیاب ہو چکے ہیں اور آپ اب اپنی زندگی گزار چکے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں، میں آپ کو ایک انسیلفش اوپینین دے رہا ہوں کہ آپ کی جو زندگی پاکستان میں ہے وہ یہاں پہ نہیں ہوگی، اور میں آج بھی کہتا ہوں کہ یہاں پہ ایسی نہیں ہوگی۔ یہ صرف دور کے ڈول سہانے لگتے ہیں۔ ناظرین، مجھے اجازت دیجیے،
اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ اور رمضان مبارک۔